حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیر الماء علی وجہ الارض ماء زمزم، اس کرہ ارض پر سب سے بہترین عمدہ اور مفید پانی آب زمزم ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو امتی میرا جھوٹا پیے گا اس پر جہنم کی آگ حرام ہوگی۔ جس نے دنیا میں کلمہ پڑھا، یقینی بات ہے اس آدمی نے لازمی جو ہے خواہ دنیا کے کسی کونے میں ہے آب زمزم لازمی پیا ہوگا، باشمول میرے۔